अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बीवी मेरे अब्बा से बहुत डरती थी। वो सामने आते तो वो खौफ से कांपने लगती। उसके चेहरे का रंग जर्द पड़ जाता। हालांकि अब्बा उसे बेटी बेटी कहते नहीं थकते थे। कुछ दिन से बीवी बीमार रहने लगी तो मैं उसका एहसास करने लगा। एक दिन उसकी दवा लेकर मैं वक्त से पहले घर पहुंचा तो जैसे ही दरवाजे के अंदर दाखिल हुआ तो मेरे होश उड़ गए। हमारे यहाँ रस्म थी कि शादी की रात दूल्हे के जाने से पहले ससुर अपनी बहू के कमरे में जाता और उसे तोहफे के तौर पर 2 कंगन पहनाता था। वैसे तो ये रस्म लड़के की माँ करती थी, लेकिन मेरी माँ का इंतकाल 2 साल पहले हो चुका था, इसलिए मेरे वालिद को ये रस्म करनी थी। इसलिए मुझसे पहले मेरे वालिद मेरे कमरे में गए थे। मैं उस वक्त बाहर मेहमानों को रुखसत कर रहा था। सबको बेचते बेचते तकरीबन मुझे आधा घंटा लग गया था। जब मैं मेन दरवाज़ा बंद करके अंदर आया तो मेरे वालिद साहब मुस्कुराते हुए अपने कमरे में चले गए। जैसे ही दरवाज़ा बंद करने के लिए पलटे तो मुझ पे नज़र पड़ते ही कहने लगे, माशाल्लाह से बहू बहुत खूबसूरत है, बड़ी प्यारी है। ये कहते हुए फिर उनके चेहरे पर मुस्कुराहट फैली और अपना कमरा बंद करके अंदर चले गए। मैंने अभी तक शाइस्ता को देखा नहीं था। हमारे यहाँ अब भी शादी की रात ही दुल्हन को देखा जाता था। शायद आपको ये बात अजीब लगती हो, लेकिन अभी भी कुछ घरों में यही असूल है। बहरहाल मुझे अपने बाप की पसंद पर पूरा भरोसा था। मैं जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो वो दुल्हन बनी घूंघट निकाले बैठी हुई थी। उसके हाथ में अब्बा के पहनाए कंगन थे। उसके सफ़ेद हाथ देखकर मेरा दिल भी मुत्तमीन हो गया कि बीवी खूबसूरत है। मैं उन लड़कों में से था जो कुछ हुस्न परस्त होते हैं। जब अब्बा ने मुझसे मेरी पसंद पूछी थी तो मैंने ये कहा था, अब्बा लड़की खूबसूरत होनी चाहिए बस। और उसके सफ़ेदी मोमी हाथ देखकर खुद ब खुद मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट सज गई थी। लेकिन जैसे ही मैं शाइस्ता के पास बैठा मैंने नोट किया वो पूरी की पूरी कांप रही थी। हालांकि सर्दियों का मौसम भी नहीं था। मैंने जैसे उसका घूंघट उठाया तो तवातर से उसके आंसू बह रहे थे। मैं हैरान हुआ था कि इसे क्या हुआ है। रुखसत होते हुए ना तो इसके हाथों पर कोई लर्जा था, ना ही इसके हाथ बर्फ़ की मानद ठंडे थे। बड़ी मुत्तमीन वो मेरे साथ बैठी थी। मैंने कहा, शाइस्ता, मेरा ये कहना था कि वो बुरी तरह से उछलने में आई थी, चूक गई थी, फिर सटपटाई हुई पीछे हट गई। मैं तो उसकी बदहवासी देखकर बहुत हैरान हुआ था। मैंने कहा, क्या हुआ? तो कहने लगी, वो आपके अब्बा, वो। मैंने कहा, क्या हुआ मेरे अब्बा को? तो एकदम से चुप हो गई और नफ़ी में सर हिलाने लगी। मैंने कहा, देखो, मेरे वालिद तुम्हारे भी वालिद की जगह हैं। असल में अम्मा का इंतकाल हो गया है ना, इसलिए उनको रस्म करनी पड़ी। फिर मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसके पहने हुए कंगन देखने लगा। मैंने कहा, ये मेरी अम्मा के हैं और उन्हें मेरी दादी ने पहनाए थे। खैर मुझे ये तो नहीं पता कि ये कंगन कितने पुराने हैं, लेकिन मेरी दादी को भी उनकी सास ने पहनाए थे। ख़ानदानी कंगन हैं, इन्हें उतारना मत। वो अभी भी बार बार दरवाजे की तरफ न जाने क्यों देख रही थी। मैंने दरवाजे की तरफ देखा। मैंने कहा, क्या देख रही हो? तो वो कहने लगी, कुछ नहीं कुछ नहीं। बहरहाल मैंने जेब से रोनमाई की अंगूठी निकाली और शाइस्ता को पहना दी, लेकिन पता नहीं क्यों उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। बार बार दरवाजे की तरफ देख रही थी, जैसे उसे किसी के अंदर आने का खौफ हो। मैं उसका चेहरा बड़े गौर से देखने लगा। ऐसा लग रहा था जैसे कोई चोर या डाकू अंदर आने वाला है। कभी रोशनदान देखती, कभी खिड़कियां देखती। मैंने कहा, क्या देख रही हो? कहने लगी, वो रोशनदान ऊपर से खुला हुआ है। मैंने कमरे के ऊपर देखा। मैंने कहा, वो तो हमेशा खुला रहता है। कहने लगी, प्लीज़ इसे बंद कर दें। मैंने कहा, मैं कैसे बंद करूं? ये सुनकर उसने तकिया दिया और कहने लगी, ये रख दें। मुझे उसकी घबराहट समझ नहीं आ रही थी। मैंने कहा, तुम्हें किस चीज़ का डर है? वो कहने लगी, मुझे लगता है यहाँ से कोई देख रहा है। मैंने कहा, क्या हो गया है तुम्हें शाइस्ता?
कोई रोशनदान से क्यों देखेगा? मेरे घर में कोई ऐसा नहीं है। मेरे वालिद हैं जो सो चुके हैं। छोटा बहन भाई कोई है नहीं, और होता भी तो क्यों देखता? कहने लगी, मुझे डर लग रहा है, वहाँ से कोई देख रहा है। बहरहाल मैं उसके वहम को दूर करने के लिए उठा, कुर्सी रखी और तकिया लेकर रोशनदान में फंसा दिया। इसके बाद भी मैं जैसे ही कमरे की लाइट बुझाने लगा तो वो खड़ी हो गई, पर्दा हटाकर खिड़कियों के बाहर झांकने लगी। मैंने कहा, क्या देख रही हो? कहने लगी, लग रहा है कोई है। मैंने कहा, ये क्या तमाशा बना रखा है? मेरे सारे मूड का सत्यानाश कर रही हो। कोई नहीं है यहाँ। लेकिन वो घबराई हुई थी। खिड़की खोलकर दाएं बाएं देखने लगी। उसने चिटखनी लगा दी। फिर पर्दे भी अच्छी तरीके से खिड़कियों के सामने कर दिए। फिर वॉशरूम का दरवाज़ा देखने लगी। फिर तेज़ तेज़ चलती हुई वॉशरूम के दरवाजे तक पहुंची। मैं हैरत से उसकी ये सारी हरकतें देख रहा था। वॉशरूम का दरवाज़ा खोलकर वो वॉशरूम का पूरा जायज़ा लेने लगी। मैंने कहा, तुम्हें हुआ क्या है? क्या देख रही हो? कहने लगी, ये वॉशरूम में सुराख कैसा है? वॉशरूम की दूसरी जानिब क्या है? मैं चलता हुआ वॉशरूम के पास आ गया। देखा तो एक सुराख था। पहले तो मैंने भी कभी गौर नहीं किया था। मैंने देखा तो वॉशरूम के एक कोने में कुछ सीमेंट उतरा हुआ था। बीच में कुछ सुराख नुमाया चीज़ थी, लेकिन दीवार ही थी। मैं उसे कहने लगा कि तुम ये सब क्या देख रही हो? कहने लगी, प्लीज़ जमाल, इसे बंद कर दें। मैंने कहा, दिमाग ख़राब है तुम्हारा? शादी की रात मैं सीमेंट लेकर ये सुराख बंद करूं? कहने लगी, प्लीज़ कर दें, यहाँ से कोई हमें देख सकता है। मैंने कहा, इधर आओ तुम। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसे बेड पर लाकर बिठा दिया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आज की रात उसे हुआ क्या है। बार बार घबरा रही थी, बार बार पूरे कमरे का जायज़ा ले रही थी, एक एक कोना देख रही थी। शायद वहमी किस्म की थी, हालांकि ऐसे वहम लड़कों को ज़्यादा होते हैं। बहरहाल मैं उससे कुछ अपनी बातें करने लगा। घर के माहौल के बारे में बताने लगा कि मेरी वालदा नहीं है, इसलिए सब कुछ तुम्हें जल्दी संभालना पड़ेगा। लेकिन मैंने नोट किया वो मेरी बातें गायब दिमागी से सुन रही है, बस कमरे को टुकड़ टुकड़ देके जा रही है, जैसे पता नहीं कमरे में कौन सा शगाफ तलाश कर रही हो। मैंने कहा, शाइस्ता प्लीज़ मुझे देखो, इधर उधर क्या देख रही हो? मैंने उसका रुख अपनी जानिब किया, पता नहीं उसे क्या परेशानी थी। बहरहाल सुबह सवेरे जब मेरी आँख खुली तब तक वो सादा लिबास पहने अपने बालों में कंघा कर रही थी। मैंने देखा अभी भी उसके चेहरे पर बदहवासी सवार थी। मैंने कहा कि नाश्ता मैं बाज़ार से ले आता हूँ। मैं भी उठकर बैठ चुका था। कहने लगी, नहीं मैं बना लूँगी, कोई बात नहीं। मैंने देखा कि जैसे उसकी आंखों के किनारों जल्दी से उसने साफ किए थे। फिर अपने बालों को बांधकर फटाफट से खुद पर दुपट्टा लपेटा, अपना पूरा सर बाल छुपा लिए। दुपट्टा काफ़ी बड़ा था, वो आधी से ज़्यादा तक छुप चुकी थी। फिर कमरे से बाहर चली गई, लेकिन बेहद नर्वस सी थी। मेकअप तक नहीं किया था। मैं भी नहाने चला गया। फ्रेश होकर कमरे से बाहर निकला तो वो किचन के सारे कैबिनेट खोलकर चीज़ें ढूंढने और देखने की कोशिश कर रही थी कि कहाँ क्या रखा है। लेकिन साथ साथ मैंने देखा कि वो दुपट्टे के पल्लू से आंसू साफ कर रही थी। पता नहीं क्यों, हालांकि मैंने तो उसके साथ बड़ी मोहब्बत से उस रिश्ते का आगाज़ किया था। मेरे दिल में उसे देखकर अजीब से वसवसे और सवालात उठने लगे कि आखिर वो रो क्यों रही है। ऐसा तो नहीं था कि उसे अपने घर वालों की याद सता रही थी। शायद शादी की पहली सुबह काम करना पड़ रहा था, इसलिए बुरा लग रहा होगा। लेकिन मैंने तो कहा था कि मैं नाश्ता ले आता हूँ। बहरहाल मैं किचन में आ गया। मैंने कहा, क्या कर रही हो? कहने लगी, नहीं कुछ नहीं, देख रही हूँ कहाँ क्या पड़ा है। मैंने कहा भी कि मुझे बहुत बुरा लग रहा है, तुम बाहर बैठो, मैं नाश्ता ले आता हूँ। लेकिन वो कहने लगी, नहीं कोई बात नहीं, मैं बना दूँगी। जब तक उसने नाश्ता बनाया मेरे वालिद भी उठ गए थे। वो भी टेबल पर बैठ गए। कहने लगे,
वाह बे, मेरी बेटी ने तो आते ही किचन संभाल लिया। उस वक्त शाइस्ता नाश्ता टेबल पर लगा रही थी। मुझे बुरा ये लगा कि उसने मेरे वालिद को सलाम नहीं किया था, ना सर पे प्यार लिया, बल्कि उन्हें देखते ही उसने माथे पर बल डाले थे। चेहरे की रंगत फिर से उड़ने लगी थी। वो मेरे बराबर बैठ गई। मैंने कहा, शाइस्ता अब्बा जी को सलाम करो। तो वो नज़रें झुकाए उसने सलाम किया। अब्बा जी कहने लगे, वालेकुमुस्सलाम, जीती रहो, सदा आबाद रहो। लेकिन शाइस्ता के माथे के बल ठीक नहीं हो रहे थे। पता नहीं क्या। मैंने गौर किया तो उसके हाथ में लर्जा सा तारी था। उसने ठीक से कुछ खाया भी नहीं था, बस चाय के घूंट भर रही थी। मेरे वालिद ने कहा, बेटा तुम ठीक से खाओ, ये तुम्हारा ही घर है। लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे उसकी ये बात बहुत बुरी लग रही थी। आखिर ऐसा भी क्या था। मेरे वालिद घर के बुजुर्ग थे और वाहद बुजुर्ग थे। वो क्यों मेरे वालिद को नज़रअंदाज कर रही थी, यहाँ तक कि उनकी बात का जवाब तक नहीं दे रही थी। बहरहाल रात को छोटा सा वलीमा किया गया, जहाँ पे उसके घर वाले भी आए थे। पता नहीं अपनी माँ को देखकर वो यूं लिपटी के जैसे पता नहीं क्या हो गया हो। फिर रोने लगी। उसकी वालदा कहने लगी, तुम्हें क्या हुआ है? अरे वलीमे का जोड़ा पहन रखा है, मेकअप किया हुआ है, रो क्यों रही हो? और मुझे उसका रोना बहुत बुरा लगा था। उसके घर वाले क्या सोचेंगे कि पता नहीं मैंने उसके साथ क्या किया है। बहरहाल वलीमा भी गुजर गया था। लेकिन जब भी मैं अपने कमरे में आता तो वो बड़ी नर्वस हो जाती और घबराई घबराई सी रहती थी। कमरे का दरवाज़ा भी बंद होता था। अक्सर मुझे दुकान से आने के बाद दरवाज़ा खटकाना पड़ता था, फिर जाके दरवाज़ा खोलती थी। पहले पूछती थी कि कौन है। जब मैं कहता मैं हूँ, दरवाज़ा खोलो, तो खोल देती। परेशान नज़र आती थी। मैंने कहा, क्या हुआ है तुम्हें? कमरे का दरवाज़ा क्यों बंद किया हुआ है? तो कहने लगी, वैसे ही मुझे घबराहट सी हो रही थी। मैंने कहा, ऐसी भी क्या घबराहट? मेरे अब्बा घर में अकेले होते हैं और तुम दरवाज़ा बंद किए बैठी रहती हो। उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो सकती है। मेरी बात सुनकर वो कमरे से बाहर चली गई और खाना बनाने लगी। मैं हैरान था कि इसने अभी तक खाना ही नहीं बनाया। मैं अपने वालिद के कमरे में उन्हें सलाम करने गया तो उनका भी मूड काफ़ी ख़राब था। मैंने कहा, आपको क्या हुआ है? कहने लगे, नहीं कुछ नहीं। मैंने कहा, ये शाइस्ता ने खाना क्यों नहीं पकाया? कहने लगे, पता नहीं बेटा, क्या बात है। जब से तुम दुकान जाने लगे हो, इस लड़की की अजीबोगरीब हरकतें शुरू हो गई हैं। मुझे देखती है, माथे पे बल डालती है, अपने कमरे में जाके दरवाज़ा बंद कर देती है। पता नहीं क्या मसला है इसके साथ। मैंने सुबह का नाश्ता कर लिया था, लेकिन दोपहर को कुछ नहीं था और उसने पूछा तक नहीं कि अब्बा जी अब आप क्या खाएंगे क्या नहीं। ये सुनकर मैं अब्बा जी के सामने ज़रूर शर्मिंदा हो गया था। मैं किचन में आया था तो वो फटाफट खाना बना रही थी, आटा गूंद रही थी। मैंने कहा, ये टाइम है तुम्हारा खाना बनाने का? कहने लगी, जमाल बस आधे घंटे में पक जाएगा। मैंने कहा, बात ये नहीं है, बात ये है कि ये वक्त खाना पकाने का नहीं है और तुमने दोपहर को अब्बा जी को खाना तक नहीं पूछा। कहने लगी, हॉट पॉट में रोटी पड़ी थी और सालन भी फ्रिज में था। उन्हें भूख लगी थी तो वो ओवन में गर्म करके खा लेते। मैंने कहा, क्या मतलब? वो ओवन में गर्म करके खा लेते? मैंने कहा कि देखो, मेरे वालिद तुम्हारे बाप की जगह हैं, उनका ख्याल रखा करो। लेकिन उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू झिलमिलाने लगे। मैं हैरान था। मैंने कहा, क्या हुआ? तो कहने लगी, आपको नहीं पता कि वो क्या हैं? मैंने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? वो कहने लगी, कुछ नहीं, कोई मतलब नहीं है। फिर हांडी में चम्मच चलाने लगी। फिर कहने लगी, मैं बस 20 मिनट में रोटी पका देती हूँ। मैंने कहा, फिर भी तुम्हें दिन के वक्त भी अब्बा जी को खाना देना चाहिए था। उसने कोई जवाब तक नहीं दिया। मेरे वालिद ने फिर भी अपना मुंह ठीक कर लिया। खाने के दौरान बार बार कहते कि शाइस्ता बेटी ये खाओ, शाइस्ता बेटी वो खाओ। फिर कहने लगे, बेटा मैं तुम्हारे बाप की जगह हूँ, तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत होती है तो मुझसे कह दिया करो।
میں جب نماز پڑھنے جاؤں گا تو تمہیں گھر کا سامان لا دیا کروں گا۔ بیٹا مجھ سے باتیں کیا کرو، گھر میں اتنی اداس رہتی ہو۔ اگر جمال کی ماں زندہ ہوتی تو اور بات تھی، لیکن اب گھر میں کوئی نہیں ہوتا اور یہ خاموشی مجھے کسی ناگ کی طرح ڈستی ہے۔ اس لیے تم باتیں کیا کرو، ہنسا کرو، تاکہ گھر میں رونق تو لگے۔ مجھے تو لگتا ہی نہیں کہ میں نے بیٹے کی شادی کی ہے۔ لیکن شائستہ نے آگے سے منہ تک نہیں ہلایا تھا، وہ بس چپ چاپ بیٹھی کھانا کھا رہی، یہاں تک کہ میرے باپ کو دیکھا تک نہیں۔ اس کا اس طرح کا اجنبی سا رویہ مجھے بہت برا لگ رہا تھا۔ جب ہم اپنے کمرے میں آئے تو میں نے کہا کہ شائستہ تمہارے ساتھ آخر مسئلہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگی میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے کہا میرے والد تم سے بات کر رہے ہوں تو تم یوں بیٹھی ہوتی ہو جیسے کہ اجنبی، کوئی جواب تک نہیں دیتی۔ وہ کہنے لگی کہ میرا مزاج ہی ایسا ہے۔ میں نے کہا تو پھر بدلو اپنے مزاج کو، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ تم میرے باپ کے ساتھ اپنا رویہ درست رکھا کرو۔ وہ خاموش ہو گئی، پھر تکیہ درست کر کے لیٹ گئی۔ رات کو میری آنکھ اس کی سسکیوں پر کھلی تھی، میں نے دیکھا تو جائے نماز بچھائے رو رہی تھی، بار بار کہہ رہی تھی ایسا کیوں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، میرا کیا قصور، اے خدا مجھے تو طلاق ہو جائے گی، میرا گھر برباد ہو جائے گا۔ وہ روئے جا رہی تھی۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ کہنے لگی کہ اے اللہ، وہ شخص میرے شوہر کا باپ ہے۔ یہ سن کر میں پتہ نہیں کیوں پریشان ہوا تھا۔ میں نے جب موبائل اٹھا کر وقت دیکھا تو تہجد کا وقت تھا۔ میں آہستہ سے اٹھا کیونکہ مجھے پیاس لگ رہی تھی، لیکن جب میں باہر آیا تو میرے والد کے کمرے کی لائٹ جلی ہوئی تھی، حالانکہ وہ تو سو جاتے تھے، پھر صبح فجر کے وقت ہی اٹھتے تھے۔ میں حیران تھا کہ ان کے کمرے کی لائٹ کیوں جل رہی تھی۔ ایک بار شائستہ رات کے برتن دھو رہی تھی اور میں اپنے کمرے میں لیپ ٹاپ پر لگا ہوا تھا، کچھ کام کر رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ شائستہ کو چائے کا کہہ دوں، لیکن جیسے ہی میں کمرے سے باہر آیا مجھے محسوس ہوا جیسے کچن میں شائستہ کے ساتھ میرے والد بھی موجود ہیں۔ میں دھیرے دھیرے چلتا ہوا وہاں آیا تو دیکھا کہ میرے والد صاحب اسے کہہ رہے تھے کہ بیٹا آخر تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے، تم مجھے جواب کیوں نہیں دیتی؟ وہ کہنے لگی کہ جائیں یہاں سے، مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، آپ کیوں میرا گھر برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں؟ وہ کہنے لگے میں نے تو کچھ نہیں کیا، تم کیوں مجھ سے بدگمان ہو؟ لیکن شائستہ ان کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی، کہنے لگی جائیں یہاں سے، خدا کے لیے جائیں یہاں سے۔ ان دونوں کی میری جانب پیٹھ تھی۔ سب سے پہلے میرے والد نے مجھے دیکھا، پھر نظر چراتے ہوئے وہاں سے چلے گئے اور شائستہ آنسو صاف کر رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر گھبرا گئی۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگی کچھ نہیں، پھر جلدی سے سنک میں رکھے ہوئے برتن دھونے لگی۔ میں نے کہا شائستہ کچھ پوچھ رہا ہوں، تم سے کیا ہوا ہے؟ کس بات کی معافی مانگ رہی ہو؟ کیا بات ہوئی ہے؟ وہ کہنے لگی کوئی بات نہیں ہوئی، آپ کو کیا چاہیے تھا؟ میں چائے کا کہنے گیا تھا لیکن کچھ نہیں کہا۔ میں نے کہا تم مجھے پاگل کر دو گی، مجھے جواب کیوں نہیں دیتی ہو؟ آخر اس طرح کا رویہ رکھنے کا جواز کیا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ کہنے لگی میں آپ کو وجہ نہیں بتا سکتی۔ یہ کہہ کر وہ کچن سے باہر نکل گئی۔ مجھے اب شائستہ پر غصہ آنے لگا تھا۔ چند روز بعد رات کے نہ جانے کون سے پہر میری آنکھ کھلی، میں نے دیکھا کہ شائستہ میرے برابر میں نہیں تھی۔ مجھے لگا کہ تہجد پڑھ رہی ہوگی۔ میں نے دیکھا تو وہ کمرے میں بھی نہیں تھی، حالانکہ کمرے سے باہر تو جاتی نہیں تھی، بہت کم جاتی تھی۔ میں باہر آیا تو دیکھا کہ میرے والد کے کمرے کی لائٹ ابھی بھی جل رہی تھی۔ شائستہ کی سسکیوں کی آوازیں اندر سے آ رہی تھی۔ یہ سن کر میری جان نکل گئی تھی۔ میں فوراً سے کمرے کے پاس آیا تو وہ رو رہی تھی۔
کہنے لگی اگر میں نے آپ کے بیٹے کو بتا دیا تو یاد رکھیے گا کہ آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ میرے والد کہنے لگے کہ وہ میرا بیٹا ہے، میری بات پر بھروسہ رکھے گا۔ اگر تم یہاں رہنا چاہتی ہو تو تمہیں وہی کرنا پڑے گا جو میں چاہتا ہوں۔ یہ سن کر میرا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ میں پیچھے ہٹ گیا، کچن میں جا کے چھپ گیا جہاں اندھیرا تھا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ شائستہ روتی ہوئی میرے والد کے کمرے سے نکل کر میرے کمرے میں چلی گئی اور میرے والد کمرے کی لائٹ بجھا چکے تھے۔ میں اپنے باپ کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچ سکتا تھا، لیکن یہ سب کچھ نہیں سوچ سکتا تھا آخر شائستہ اور میرے والد کے بیچ میں کیا چل رہا تھا۔ صبح میرے والد کہنے لگے کہ میں چاہتا ہوں کہ تم اس لڑکی کو اس کے میکے چھوڑاؤ، اس کا بہت دماغ خراب ہو گیا ہے۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ کیا کہا اس نے آپ کو؟ میرے والد کہنے لگے رات کو میرے کمرے میں اچانک سے آ گئی، بھلا اس کی کیا تک بنتی ہے میرے کمرے میں آنے کی؟ اور پھر کہنے لگے کہ آپ یہ شہر چھوڑ کر چلے جائیں۔ میں نے کہا کیوں جاؤں؟ تو کہنے لگی کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا گھر بس جائے تو یہاں سے چلے جائیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آخر یہ لڑکی چاہتی کیا ہے، اس کا مسئلہ کیا ہے۔ میں نے تو تمہاری شادی اس لیے تو نہیں کی تھی کہ میں گھر بے گھر ہو جاؤں، حالانکہ میں نے جو کچھ دیکھا تھا چوری چھپے دیکھا تھا۔ میرے والد اس بات سے انجان تھے، چاہتے تو اس بات کو چھپا لیتے، لیکن تب ہی چھپاتے نا جب وہ مجرم ہوتے، لیکن انہوں نے تو صاف بات مجھ سے کہہ دی۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا، ایک طرف شائستہ کا جائے نماز پر سسکیاں بھرنا، رونا، اپنے گھر کو بچانے کی دعائیں کرنا، اور دوسری جانب میرے والد کے کمرے میں جانا۔ رات کے اس پہر وہ کیوں گئی تھی میرے باپ کے کمرے میں؟ ورنہ تو میرے باپ کو دیکھ کر اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑ جاتی تھی، وہ ڈرتی تھی، بات نہیں کرتی تھی۔ لیکن پتہ نہیں کون سچا تھا اور کون جھوٹا، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میرے والد کہنے لگے اگر اس لڑکی نے اپنا رویہ نہ بدلا تو میں اسے اس گھر میں بسنے نہیں دوں گا۔ میں نے کہا ابا جی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ اتنی سی بات پر میں اپنی بیوی کو چھوڑ نہیں سکتا۔ کتنی بری بات ہے۔ وہ کہنے لگے اس کا مطلب تم مجھے چھوڑ دو گے؟ کیا ماں باپ اس لیے اولاد کو پیدا کرتے ہیں کہ جب وہ بڑھاپے کو پہنچے تو اولاد انہیں چھوڑ کے چلی جائے، یا انہیں بولے چلو بھائی نکلو بستر باندھ کر اولڈ ہاؤس چلے جاؤ؟ کیا تم بھی یہی چاہتے ہو؟ میں نے کہا نہیں نہیں، میں ایسا کچھ نہیں چاہتا، میں شائستہ کو سمجھاؤں گا۔ وہ کہنے لگے تو سمجھاؤ نا، کب سے تمہیں کہہ رہا ہوں اسے سمجھاؤ کہ ویسے رہے جیسے رہنا چاہیے۔ نہ یہ مجھے کھانا پوچھتی ہے، نہ مجھ سے سیدھے منہ بات کرتی ہے۔ ارے میں اسے بیٹی بنا کر لایا ہوں، یہ تو بہو بھی نہیں بن کے دکھا رہی۔ پتہ نہیں اس کو مجھ سے کیا تکلیف ہے، اور پہلے دن سے تکلیف ہے جب سے شادی ہوئی ہے، جب سے میں تمہارے کمرے میں گیا اسے کنگن پہنانے لگا، یہ تبھی مجھے دیکھ کر اپنا ہاتھ پیچھے کرنے لگی جیسے پتہ نہیں میں کیا کر دوں گا۔ ارے ٹھیک ہے میری کوئی بیٹی نہیں ہے، اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ مجھے نہیں پتا کہ بیٹیوں کی عزت کیا ہوتی ہے۔ بہرحال یا تو تم اسے سمجھاؤ یا پھر اسے اس کے میکے چھوڑاؤ، میں اس کے گھر والوں سے بات کروں گا۔ میں جب کمرے میں گیا تو شائستہ رو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ تمہارا کیا کام تھا رات کو میرے باپ کے کمرے میں جانے کا؟ وہ کہنے لگی آپ صرف اسی بات کا یقین کریں گے جو آپ کا باپ آپ کو بتائے گا، تو آج تک کبھی آپ اپنی آنکھ سے نہیں دیکھا ہے، تبھی آپ وہی سچ مانیں گے، کیونکہ اگر میں نے بتایا بھی تو آپ کبھی یقین نہیں کریں گے۔ مجھے تو لگ رہا تھا میں پاگل ہو جاؤں گا، کس کی بات پر بھروسہ کرتا، اپنے باپ کی یا پھر شائستہ کی؟ باپ کا رشتہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کبھی بھی اپنے والد کے سامنے کھڑا ہو کر ان سے یہ نہیں پوچھ سکتا جو اس وقت میرے دماغ میں چل رہا تھا۔ میں اپنے باپ کے بارے میں ایسا شک کر ہی نہیں سکتا تھا، اور دوسری طرف شائستہ تھی، پتہ نہیں کون سچا تھا کون نہیں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اپنی بیوی کو کسی غلط فہمی کے بنا طلاق دے دوں اور پھر ساری زندگی کا پچھتاوا مجھے لگا رہے، اور اس کی بد دعائیں، اس کے گھر والوں کی بد دعائیں میری زندگی کو برباد کر دیں۔
ابھی بھی الجھن ٹھیک نہیں ہوئی تھی کہ جب میری بیوی کی طبیعت خراب ہونے لگی اور اسے الٹیاں ہی نہیں رک رہی تھیں۔ میں بہت پریشان تھا۔ میں نے کہا چلو میرے ساتھ، تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں، تو کہنے لگی مجھے نہیں جانا، میں کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا چاہتی، آپ مجھے دوا لا دیں، میں گھر بیٹھ کے کھا لوں گی۔ وہ بہت پریشان تھی، روتی رہتی تھی، وجہ پوچھتا تھا تو ٹال جاتی تھی۔ اب وہ میرے والد کو دوپہر کا کھانا پوچھتی تھی، لیکن بیٹھ کر بات چیت نہیں کرتی تھی۔ وہ بھی زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں گزارتے تھے۔ میں اسے کئی بار کہہ چکا تھا کہ میرے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلو تاکہ ڈاکٹر چیک کریں کہ مسئلہ کیا ہے۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں جانا، بس مجھے عام دوا لا دیں، میں کھا لوں گی۔ اس کی رنگت پیلی سی پڑنے لگی تھی۔ ایک بار میں جلدی ہی گھر آ گیا اور اس کی دوا بھی لے کر آیا تھا۔ ڈاکٹر کہہ رہا تھا کہ یوں کبھی بھی مرض کا پتہ نہیں چلتا، آپ اپنی بیوی کو لے کر آئیں۔ میں سوچ چکا تھا کہ آج زبردستی شائستہ کو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں گا، لیکن جیسے ہی میں نے چابی سے گھر کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میرے والد زاروں کی طرح رو رہے تھے، گھٹنوں کے بل بیٹھے ہاتھ جوڑ کر شائستہ سے معافی مانگ رہے تھے۔ کہنے لگے مجھے نہیں پتا تھا کہ تم وہی لڑکی ہو، میں تمہارا گناہ گار ہوں، مجھے معاف کر دو۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے ویسے بھی اس گھر میں نہیں رہنا، آپ کے بیٹے سے طلاق لے لوں گی، کیونکہ یہاں رہنا میرے لیے کسی اذیت سے کم نہیں ہے اور میں اس اذیت میں رہنا نہیں چاہتی۔ میں یہ راز اپنے دل میں ہی رکھنا چاہتی تھی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے شوہر کا باپ وہی شخص نکلے گا جس نے میرے ساتھ بچپن میں زیادتی کی تھی۔ یہ سن کر میرے دماغ میں آندیاں سی چلنے لگی تھیں۔ یہ میں کیا سن رہا تھا؟ وہ کہنے لگے پتہ نہیں میں نے یہ گناہ کیوں کیا، بس شیطان کے بہکاوے میں آ گیا تھا، لیکن میں بہت پشیمان ہوں۔ میں نے اس کے بعد بہت معافیاں مانگی، گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کی، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ وقت کا پہیہ مجھے وہیں لا کر کھڑا کر دے گا۔ میں یہ سب بھول جانا چاہتا تھا باخدا۔ اس کے بعد میں نے کسی بچی پر بری نظر تک نہیں ڈالی۔ وہ کہنے لگی لیکن آپ کو دیکھ کر مجھے وہ اذیت پھر سے یاد آ جاتی ہے۔ میں کبھی بھی آپ کو معاف نہیں کر سکتی، نہ ہی میں کبھی اس گھر میں رہ سکتی ہوں۔ میں نے بہت چاہا، اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعا بھی مانگی۔ میں نہیں چاہتی کہ میرا شوہر مجھے طلاق دے دے، لیکن میرے لیے اس سے بڑی اذیت یہ ہے کہ میں آپ کو دیکھوں اور آپ کو باپ جیسا درجہ دوں۔ میں یہ نہیں کر سکتی، میرے اختیار میں نہیں ہے۔ وہ کہنے لگے کہ تم فکر مت کرو، میں یہاں سے چلا جاؤں گا، لیکن تم بس مجھے معاف کر دو۔ میں الٹے قدم گھر سے باہر نکل چکا تھا۔ ان دونوں نے مجھے نہیں دیکھا تھا، لیکن جو حقیقت میں جان چکا تھا، میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا سن رہا ہوں اور کس کے بارے میں سن رہا ہوں۔ شاید اسی لیے شائستہ ہر وقت میرے باپ سے ڈری ڈری رہتی تھی، کیونکہ اسے اپنا ماضی یاد آتا تھا۔ پتہ نہیں انسان شیطان کے بہکاوے میں آ کر ایسا کیوں کر جاتا ہے کہ جس کی تلافی ساری زندگی نہیں ہوتی، بلکہ وہ گناہ اس کے سامنے ایک ایسی سزا بن کر آتا ہے کہ جسے نہ تو وہ سہ سکتا ہے اور نہ ہی بھول سکتا ہے۔ کچھ دیر بعد میں نے اپنے آنسو صاف کر کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ دروازہ شائستہ نے ہی کھولا تھا اور وہ رو رہی تھی، لیکن اب اس کے رونے کی وجہ میں جان چکا تھا۔ میں نے کوئی سوال نہیں کیا۔ اگلی صبح جب میرے والد کمرے سے باہر آئے تو آنکھیں ان کی بھی متورم تھیں۔ کہنے لگے میں سعودی عرب اپنے بھائی کے پاس جانا چاہتا ہوں، تم ویزے اور ٹکٹ کا انتظام کرا لو اور جب تک میں نہ کہوں مجھے واپس مت بلانا۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، چپ چاپ اپنے باپ کو سعودیہ بھجوا دیا۔ شاید انہیں یہ لگ رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے گھر کے سامنے وہ توبہ کریں تو ان کا یہ گناہ معاف ہو جائے، لیکن یہ تبھی ہو سکتا تھا جب شائستہ انہیں معاف کر دے۔ میں نے شائستہ کے ساتھ اپنا رویہ بہت اچھا رکھا تھا، اس کا بہت خیال رکھتا تھا،
کیونکہ جو کچھ میرے باپ نے اس کے ساتھ کیا تھا اس کی تلافی تو ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ بہرحال جب 1 ماہ بعد ہی میرے باپ کا انتقال ہو گیا تب میں نے یہاں شائستہ سے کہا تھا کہ اگر تم سے کچھ مانگوں تو کیا تم مجھے دو گی؟ کہنے لگی کیا چاہیے؟ میں نے کہا میرے باپ کو معاف کر دینا۔ یہ سن کر اس نے حیرت سے مجھے دیکھا اور میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے۔ میں نے کہا میں اس دن تمہاری اور اپنے باپ کی باتیں سن چکا تھا۔ وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا تم دل سے انہیں معاف کر دو، میں ساری زندگی تمہارا احسان مند رہوں گا۔ وہ بھی رو رہی تھی لیکن کہنے لگی کہ آپ کی خاطر میں نے آپ کے باپ کو معاف کیا۔ ایسا حوصلہ شاید ایک عورت ہی رکھ سکتی ہے، کوئی مرد نہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں اور مزید اس طرح کے سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔